إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه نفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال تعالى في كلامه المجيد يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي یقیناً سب طرح کی تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے درود اور سلام آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر میرے بھائیوں ہم آج جو جمعہ خطبے میں موجود ہیں اور رمضان کا آدھا مہینہ ہمارے پیچھے گزر چکا ہے ابھی تقریباً آدھے سے کچھ کم تقریباً آدھا مہینہ ہمارے سامنے ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ حال کیا ہے حال یہ ہے کہ ہماری مسجدوں میں صفیں آلریڈی کم ہونا شروع ہو چکی یا بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو تراویح میں شروع شروع میں تھے ابھی تراویح میں لوگ کم ہونا شروع ہو چکے ہیں جو شروع میں جذبہ بالکل اونچے لیول پہ تھا وہ جذبہ کچھ کم ہو گیا ہے حالانکہ ہونا کیا چاہیے ہم دیکھتے ہیں کہ ریس کا جو گھوڑا ہوتا ہے جب وہ دوڑتا ہے اور جب وہ فنیشنگ لائن کے قریب پہنچنے لگتا ہے تو اور تیز دوڑنے لگتا ہے ابھی تو اور تیز دوڑنا چاہیے اور ابھی لوگوں کی اسپیڈ کم ہونی شروع ہو چکی ہے تو ایک یاد دہانی کے طور پر آپ سب کے سامنے میں کچھ سلیوشن رکھنا چاہتا ہوں علاج رکھنا چاہتا ہوں میرے بھائیوں ہم دیکھتے ہیں کہ تراویح کے اندر بہت سارے لوگ جو تراویح میں غائب ہو جاتے ہیں ابھی تک وہ کہتے ہیں دیکھو میرے فلاں دن میری نماز چھوڑ گئی تھی فلاں دن مجبوراً کوئی کام عذر کی بنیاد پر کچھ رکعتیں چھوڑ گئی تھی کوئی نماز چھوڑ گئی تراویح کی بولے ابھی تو میں پڑھوں گا تو بھی قرآن ختم نہیں ہوگا اس وجہ سے میں تراویح میں ابھی آتا ہی نہیں ہوں لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ تراویح کا مقصد کہیں بھی کسی بھی حدیث میں ایسے نہیں دیا ہے کہ تراویح کا مین مقصد ہے قرآن ختم کرنا تراویح کا مین مقصد کیا ہے قیام کرنا اللہ کے سامنے کھڑے ہونا رمضان کے اندر صحیح بخاری کی حدیث ہے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی جو قیام کرتا ہے رمضان میں ایمان کے ساتھ ثواب کی امید سے اس کے پچھلے گناہ معاف کیے جائیں گے بھئی بہت بڑی بات ہے کہ پچھلے گناہ معاف ہو جائے یعنی کہ ہم یہاں تک کا اکاؤنٹ پوری صاف ہو جائے گناہ کا اور ہم آگے کی زندگی بڑھے اس طرح سے آگے تو کتنی بڑی بات ہے من قام رمضان حدیث کے الفاظ کیا ہے جو قیام کرتا ہے رمضان میں ایسا نہیں کہ رمضان کے بعض دن قیام کرتا ہے تھوڑے دن رمضان کا قیام کرتا ہے تو مقصد قیام ہے کبھی کوئی چیز چھوٹ گئی کسی دن کوئی بات نہیں آگے بڑھو ابن تیمیہ رحمہ اللہ انہوں نے کتنی اچھی بات کہی انہوں نے کہا کہ اپنے جو کام ہے اس کے اندر آخری حصے سے کہ کو دیکھا جائے گا خاص طور سے کیا دیکھا جاتا ہے آخری حصے کو دیکھا جائے گا شروع کی کمیوں کو نہیں تو شروع کی کمیاں ہیں بلکہ آخری حصے سے آگے کے حصے کو اچھا گزار کر شروع کے حصے کی کمی کو آدمی مٹا سکتا ہے کیونکہ ہم دیکھتے ہیں صحیح بخاری کی حدیث ہے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال علی خواتیمها اعمال کا دار و مدار ان کے خاتمے پر ہوتا ہے اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہوتا ہے اینڈنگ میں کیا کیے وہ ہے مثال کے طور پہ کوئی شخص ہے زندگی بھر نیک آدمی بنا اور بعد میں آخری وقت میں اس کا دماغ پھر گیا گناہ کے کام فاسق دماغ سننے لگا تو کیا دیکھا جائے گا اس کی اینڈنگ دیکھی جائے گی
اسی طرح کوئی ایک شخص ہے جو زندگی بھر برے کام کر رہا تھا لیکن بعد میں اللہ نے اس کو ہدایت دی تھی, توفیق دل میں توفیق آ گئی اور وہ عمل کرنے لگا, نیکیاں کرنے لگا اور خاتمہ ایک نیک انسان کے طور پر ہوا, تو کیا دکھایا گا؟ اس کا خاتمہ دکھایا گا. تو ہماری رمضان کی عبادت میں بھی ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہہ رہے ہیں, بولتے ہیں مین فوکس دھیان لگاؤ یہ آخری حصے پر. تو میرے بھائیوں, آپ سب کو میں ابھارتا ہوں کہ اگر آپ سے کسی وجہ سے شروع حصے میں کہیں کوئی کمی رہ گئی, کوئی عبادت میں پیچھے رہ گئے ہو, ابھی مت چھوڑو. یہ حصہ آگے کا حصہ, یہ سب سے اہم حصہ ہے تاکہ ہم اپنے مقصد کو حاصل کریں, وہ ہے ہماری مغفرت. مسند احمد کی صحیح حدیث کیا ہے؟ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بدبختی ہے اس شخص کے لیے جو رمضان کے مہینے کو پائے پھر بھی مغفرت نہ ملے. مطلب جس شخص کو رمضان مل گئی اور مغفرت نہیں ملی تو بدبختی ہے اس شخص کے لیے. اور یہ بات جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا, یہ دعا ہے جو جبریل نے کی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعا پر آمین کہا. میرے بھائیوں, یہاں ہمارے سامنے جو رمضان کا مہینہ ہے, اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد ہے کہ ہم سب اپنی مغفرت کو پا لیں, ہم سب تقویٰ پا لیں, لعلکم تتقون, تاکہ ہم تقویٰ اختیار کر لیں. تو ہم سب یہاں پر فوکس کریں کہ کوئی چیز چھوٹ گئی, چھوٹنا نہیں چاہیے تھا لیکن چھوٹ گئی, چلو آگے کے حصے میں جا کر اس کو انشاءاللہ کور کریں گے. جو لوگ تراویح میں غائب دکھتے ہیں, ان میں کچھ ایسے لوگ تین دنوں میں ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میں نے تو 7 دن والی تراویح پڑھ لی اور 3 دن والی تراویح پڑھ لی, پورا قرآن میرا ختم ہو چکا ہے. آئیے پھر اس حدیث پر غور کریں. حدیث کے الفاظ کیا ہے؟ من قام رمضان, جو رمضان میں قیام کرے ایمان کے ساتھ ثواب کی امید سے اس کے پچھلے گناہ معاف کیے جاتے ہیں. تو اس میں رمضان کے 7 دن قیام کریں, 3 دن قیام کریں, حدیث کے الفاظ وہ نہیں ہے. حدیث کے الفاظ ہیں من قام رمضان ایمانا واحتسابا. تو ہم دیکھتے ہیں کہ صحیح طریقہ کیا ہے, پوری رمضان میں قیام کرنا چاہیے. کوئی چھٹی نہیں ہو جاتی کہ 7 دن پڑھ گئی چھٹی ہو گئی قرآن ختم ہو گیا. حالانکہ یہ گول مقصد بھائی قرآن ختم کریں اچھی چیز ہے الحمدللہ, لیکن یہ کہاں دیا ہوا ہے کہ تراویح کا مقصد قرآن ختم کرنا تھا اور قرآن ختم کر دیا تو ابھی تراویح نہیں پڑھیں گے؟ قام رمضان کی حدیث کا پھر کیا کریں گے؟ پھر وہ فضیلت تو ہمیں ملے گی نہیں, نقصان ہوگا تو ہمارا ہی ہوگا. اور یہ بات بھی الگ بات ہے کہ ایسے جلدی ختم کرنے والی تراویوں میں اکثر قرآن اس طرح سے پڑھا جاتا ہے کہ بالکل اس فاسٹ اسپیڈ میں کئی ساری غلطیاں اس میں ہوتی ہیں, وہ ایک الگ بات ہے. میرے بھائیوں, ایک اور چیز جو میں آپ سب بھائیوں کو ابھاروں گا, کئی لوگ ہم دیکھتے ہیں کہ رمضان میں قرآن کھولتے ہیں, ایک گول بناتے ہیں کہ میں قرآن میں انشاءاللہ رمضان میں پورا قرآن ختم کروں گا, پورے قرآن کی تلاوت کروں گا. اس کے اندر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ جب پیچھے پڑھنے لگتے ہیں تو بولتے ابھی تو لگتا ہے نہیں ہو پائے گا اسی لیے چھوڑ دی. تو شروع شروع میں جذبہ ہوتا ہے کہ نہیں کریں گے. اسی وجہ سے آپ اگر شروع کے دنوں میں دیکھیں گے تو جتنے لوگ دکھ رہے تھے تو ابھی اس سے تھوڑے کم دکھنے لگتے ہیں, کیونکہ کچھ لوگ ہار جاتے ہیں, ہار کر کے بولتے ابھی مجھ سے تو نہیں ہوگا. تو ہم یہ دیکھیں میرے بھائی, قرآن کا ایک حرف ایک لیٹر بھی تلاوت کرتے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ اگر کوئی من قرأ حرفا من کتاب اللہ, جو اللہ کی کتاب سے ایک حرف پڑھتا ہے, فلہ بھی حسنا, اس کو اس کے لیے ایک نیکی ملتی ہے, والحسنۃ بعشر امثالہا, اور ایک نیکی 10 نیکیوں کے برابر ہے. مطلب ایک ایک حرف کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا اقول الف لام میم حرف ولكن الف حرف ولام حرف ومیم حرف. میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے, بلکہ الف ایک حرف ہے, لام ایک حرف ہے اور میم ایک حرف ہے. تو ہم دیکھتے ہیں 10 10 10 نیکیاں ہر ایک حرف کے لیے مل رہی ہے. کتنا اللہ تعالیٰ نے اپنے خزانے میں سے دیا ہے, اور ہم اگر حاصل نہ کریں تو ہماری کمی ہے. تو ہم یہ کہیں گے اپنے بھائیوں کو کہ پیچھے رہ گئے ہو, نو پرابلم, ابھی آگے بڑھو انشاءاللہ. اور اگر آپ نے گول سیٹ کیا کہ پورا قرآن ختم کریں گے, الحمدللہ, نہیں کر پاتے ہیں, کچھ پارے کر پاتے ہیں, کوئی بات نہیں, آگے بھی بڑھتے رہیے گا. رمضان بعد پیک کر کے قرآن کو اوپر رکھنا ہے, یہ قاعدہ کس نے بنایا, یہ قاعدہ کہاں سے آیا؟ بلکہ میں آپ سب بھائیوں کو یہ ابھاروں گا, دیکھیں میرے بھائیوں, ایک بات تو حقیقت ہے, ہم سب دیکھ سکتے ہیں کہ 99% لوگ جو قرآن پڑھتے بھی ہیں وہ صرف عربی مدد پڑھتے ہیں, ترجمے کے ساتھ پڑھتے ہی ہیں لوگ. لیکن یہ بات یاد رکھو, اگر آپ عربی میں قرآن پڑھیں گے اجر ملے گا, لیکن ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے تو ہدایت ملے گی. اگر آپ سمجھ کر پڑھیں گے تو ہی ہدایت ملے گی. عربی متن پڑھنے سے ہم دیکھتے ہیں کہ بات سمجھ میں آ رہی ہے کیا, تو ہدایت کیسے ملے گی؟ قرآن کا مقصد کیا ہے؟ ہدایت ملنا. اللہ تعالیٰ قرآن میں کیا فرمایا؟ ھذا بلاغ للناس, یہاں ایک پیغام ہے سارے انسانوں کے لیے. تو یہ پیغام کیوں بھیجا اللہ تعالیٰ نے؟ ولینذروا بھی, تاکہ وہ اس چیز سے نصیحت حاصل کرے,
وليعلم ان ما هو اله واحد, اور وہ جان لے کہ نہیں ہے کوئی معبود برحق سوائے اللہ کے. میرے بھائیوں, اللہ تعالیٰ نے قرآن ایک ہدایت کی کتاب بنا کے بھیجا ہے, ہمیں صحیح راستہ بتانے کے لیے بھیجا ہے. سوچا ہے آپ نے کبھی, وہ زمانے جاہلیت کے جو عرب تھے, وہ شراب پینے والے لوگ, جوا کھیلنے والے لوگ, اور وہ لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی اس کتاب کے ذریعے. یہ کتاب جب انہوں نے پڑھا تو کچھ پڑھتے تھے تو ہل جاتے تھے. اور اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کے بارے میں کہا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ انفال میں سورہ 8 آیت نمبر 2 کہ وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا, جب قرآن کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے. ایمان کیا ہوتا ہے؟ بڑھ جاتا ہے. اور میرے بھائی, اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ محمد میں فرمایا سورہ نمبر 47 آیت نمبر 24 أَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ, تم قرآن پر غور اور تدبر کیوں نہیں کرتے؟ افلا تدبرون القرآن, تم قرآن پر غور اور تدبر کیوں نہیں کرتے؟ ام علی قلوب اقفالھا, کیا تمہارے دلوں پہ تالے لگ گئے ہیں؟ جن کے دلوں پہ تالے لگے ہوتے ہیں نا, وہ لوگ قرآن سے دور بھاگتے ہیں, وہ لوگ اس پیغام کو برداشت نہیں کر سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے سوال پوچھا کہ تم قرآن پر غور کیوں نہیں کرتے, کیا تمہارے دل پہ تالا لگا ہے؟ تو تالا لگا ہے اگر, تو پھر تو کوئی بات نہیں, پھر تو تمہارے لیے ہے بھی نہیں قرآن. لیکن اگر دل پہ تالا نہیں لگا اور ہم اللہ سے نہیں امید کرتے ہیں, تو ہمیں میرے بھائیوں قرآن سے دور نہیں رہنا چاہیے. کتنی عجیب بات ہے نا کہ آدمی زندگی بھر پوری عقیدت مندی سے قرآن پڑھے گا اور زندگی میں کبھی بھی سمجھنے کی کوشش نہیں کرتا. اور میرے بھائی, میں آپ کو کیا بتاؤں, اگر آپ قرآن کی ایک پارا کچھ سنتے ترجمے کے ساتھ پڑھیں, ایک ایک پیج, ایک ایک سورہ میں اللہ تعالیٰ کی کلام کی جو بات ہے میرے بھائی, ایک انسان کا دل ہل جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ جو تمہارے دلوں کے اندر کی بیماری ہے وہ بیماریوں کی شفا ہے یہ کتاب. سورہ یونس کی آیت نمبر 57 ہے, اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ, ہم نے قرآن میں وہ چیز نازل کی جو شفا ہے اور رحمت ہے مومنوں کے لیے. تو میرے بھائی, ہمارے دل کو بیماری لگ جاتی ہے, وہ دل کی بیماری صاف کرنے کی ضرورت ہے, اور وہ صاف کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام کو بھیجا. اب میرے بھائیوں, آج آپ جانتے ہیں کہ کتنی ساری برائیاں پھیلی ہوئی, کتنے سارے غلط راستے پھیلے ہوئے ہیں, اور وہ غلط راستوں میں ایک انسان دیکھ کر کے متاثر ہونے لگتا ہے, اس کے دل میں بیماری آ جاتی ہے. وہ بیماری کو صاف کرنے والی یہ کتاب ہے. اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ اگر قرآن پہاڑ پہ نازل ہوتا, لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ, سورہ حشر کی آیت نمبر 21 ہے, تم دیکھتے کہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا اللہ کے ڈر سے. یہ سب باتیں آپ کے سامنے ہیں, اور آپ کے سامنے ایک دعوت ہے میرے بھائی کہ اللہ کے کلام کو ترجمے کے ساتھ پڑھنا ہے, ترجمے کے ساتھ پڑھنا ہے. اور ابھی رمضان میں جب ایمان بڑھا ہوا ہوتا ہے, شیطان قید ہے ہمارا دشمن, جب جنت کے دروازے کھلے ہوتے ہیں جہنم کے دروازہ بند ہوتا ہے, بخاری کی حدیث ہے, تو اس سے بہتر وقت کب ملنے والا ہے؟ تو ابھی شروع کریے. اس مہینے میں قرآن نازل ہوا, یہ قرآن کا خاص مہینہ ہے. آپ نے اگر آج تک قرآن ترجمے کے ساتھ نہیں پڑھا ہے تو اب شروع کر دیجئے انشاءاللہ. میرے بھائیوں, آپ سب سے میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اگر آپ مسجد میں ہی آ کے تلاوت کرتے ہیں تو مسجد میں دیکھیے یہاں پہ قرآن کے ترجمے والی کاپیز ہو, اتنی ہو کہ کم سے کم اگر جذبہ ایک نہیں کئی لوگوں میں آ گیا تو سب لوگ پڑھ سکیں. اچھا, لوگ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں دیکھو ترجمے کے ساتھ پڑھوں گا تو جتنا میں قرآن بغیر ترجمے کے ساتھ پڑھ پاتا اس سے کم پڑھ پاؤں گا. مطلب مثال کے طور پر, اگر 10 پارے میں بنا ترجمے کے پڑھوں گا, اگر ترجمے کے ساتھ پڑھوں گا سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کروں گا تو 5 پڑھ پاؤں گا. لیکن میرے بھائی, آپ کو پتا ہے, آپ کو یہ بات پتا ہے کہ یہ بات تو صحیح ہے کہ 5 پڑھ پائیں گے, لیکن جو شخص ترجمے کے ساتھ پڑھے گا تو اب اللہ کے کلام اللہ کا کلام ہے اور اس کے دل کے بیچ کی بات ہے, وہ کلام اس کے دل پر اثر کر گیا نا تو سال بھر پڑے گا, سال بھر پڑے گا وہ بندہ اللہ. جیسے رمضان میں ہوتا ہے نا, لوگ قرآن کھولتے ہیں پڑھتے ہیں اور پھر بند کر کے رکھ دیتے ہیں, ایک حرف نہیں پڑھتے سال بھر, پھر رمضان میں اگلی رمضان میں کھولتے ہیں. تو بات کیا ہے, اگر آپ ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے تو وقتی طور پر تو ہاں کم پڑھا جائے گا, لیکن وہ چیز آپ کے دل پر اثر کر جائے گی. اگر آپ کا صاف دل ہے اور آپ کے انشاءاللہ دل پہ اثر کر جائے گی تو پھر کیا ہوگا, جو ابھی کم پڑھتا ہے لیکن اگلے مہینے بھی پڑھیں گے, اس کے اگلے مہینے بھی پڑھیں گے, زندگی بھر پڑھیں گے, زیادہ ہو گیا انشاءاللہ, نقصان نہیں ہوا, زیادہ ہی ہو گیا. اسی وجہ سے طبرانی نے ایک حدیث ہے جسے شیخ البانی نے صحیح الجامع حدیث نمبر 4214 میں تحقیق کی ہے, حدیث حسن سند سے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فضل العلم احب الی من فضل العبادہ, علم میں اضافہ, علم میں اضافہ مجھے عبادت میں اضافے سے زیادہ پسند ہے.
مطلب کوئی شخص اپنا علم بڑھائے, وہ کہتے ہیں کہ کوئی اپنی عبادت بڑھائے, فرض عبادت تو کرنی ہی ہے لیکن نفل عبادت بڑھائے, بنسبت اس کے میں یہ پسند کرتا ہوں وہ شخص اپنا علم بڑھائے. کیونکہ تلاوت کر کے ہدایت اگر ہم سمجھ نہیں رہے ہیں تو ہدایت کیسے ملے گی؟ ہدایت کی کتاب ہے, سمجھیں گے, غور کریں گے, دل پہ لیں گے تو بات بنے گی. تو میرے بھائیوں, یہ کتاب کا ٹیسٹ جو ہے نا, یہ کلام جو اللہ کا کلام ہے, یہ کوئی عام آدمی کا کلام نہیں ہے. جو عام لوگ رپورٹر لکھتے ہیں یا نیوز پیپر پڑھتے ہیں, کتابیں پڑھتے ہیں, یہ ویسی کوئی کتاب نہیں, یہ رب العالمین کی کتاب ہے. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, میں نے قرآن آسان بنایا ہے سمجھنے کے لیے, نصیحت کے لیے, پھر کون ہے جو نصیحت حاصل کرے گا؟ تو میرے بھائیوں, سورہ قمر سورہ نمبر 54 میں آیت نمبر 17 22 32 اور 40 چار جگہوں پہ بات یہ, یسرنا القرآن, یسرنا القرآن, آسان بنایا قرآن, آسان بنایا. تو میرے بھائیوں, آپ سب کو میں بتاتا ہوں کہ قرآن والا مہینہ ہے, آپ ایک ارادہ کرو انشاء اللہ. اور جیسے میں مثال دیتا ہوں کہ کوئی شخص اگر آم نہیں کھایا ہے اور اگر آپ کو کہنا ہے کہ بھائی اس کو آم کا ٹیسٹ بتاؤ, آم کا جو ذائقہ ہے نا ذرا اس کو بتاؤ آم کیسا ہوتا ہے, تو آپ کیسے سمجھائیں گے؟ بولے بھائی آم میٹھا ہوتا ہے, شکر سے اچھا ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے, لیکن آپ آم کا ذائقہ نہیں بتا سکتے. تو یہاں میں جو بھی کہہ رہا ہوں, آپ نے اگر اب تک قرآن نہیں پڑھے نا تو آپ کو سمجھ میں ہی نہیں آیا کہ میں بول کیا رہا ہوں. یہ بات آپ کو تب سمجھ میں آئے گی جب آپ اللہ کا کلام سمجھیں گے, اسے غور کریں گے کہ کیا کتاب ہے اللہ کی. جیسے سجدہ کرتے ہیں تو سکون جو محسوس ہوتا ہے نا, اب وہ سکون بتا سکتے ہیں؟ سجدہ کرتے ہیں تو دل میں ایسا لگتا ہے, وہ بتا سکتے ہیں؟ الفاظ بتا سکتے ہیں؟ الفاظ بیان نہیں کر سکتے یہ بات کو. یہ تو جب سجدہ آدمی کرے گا اور دل سے محسوس کرے گا کہ کیا بات ہوتی ہے, میں اللہ کے سب سے قریب ہوتا ہے بندہ تو سجدے کے حال میں ہوتا ہے, تو وہ جب محسوس کرے گا تو ہی محسوس کرے گا. اسی طرح اگر آپ قرآن پڑھے نہیں ہونا میرے بھائی, آپ کی زندگی محروم ہے, محروم. آپ کو پتا نہیں ہے کہ رب العالمین نے آسمان کے اوپر سے یہ کلام بھیجا اور کتنا بہترین کلام انسانوں کے دلوں کو ہلانے کے لیے بھیجا. وجلت قلوبهم, دل ہل جاتے ہیں مومنوں کے, ان کے دل و ایمان کو بڑھانے کے لیے بھیجا, ان کے دل کی بیماری صاف کرنے کے لیے بھیجا, ان کو جگانے کے لیے بھیجا, ان کو اعمال کی طرف بڑھانے کے لیے بھیجا. اور اگر آپ نے محسوس نہیں کیا نا, کیسی زندگی آپ کی؟ ومن اعرض عن ذکری, جو میری یاد سے دور زندگی گزارتا ہے, تو ہمارے لیے خطرے کی بات ہے کہ یہ آیت کے اندر جو بات ہے اس کے اندر ہم بھی شامل نہ ہو جائے, اور اس کے اندر جو وارننگ ہے اس میں ہم بھی اس میں شامل نہ ہو جائے. تو آپ سب ایک ارادہ کرو, دیکھیے نیک بات جب آپ کے سامنے کوئی اچھی بات کہی جائے نا, نصیحت, خیر خائی کی بات, تو ایسے مت کرو کہ کان سے سن رہے ہیں وہیں سے نکل دیے, یا غور ہی نہیں کر رہا ہے, دل پہ آدمی نہیں لے رہا ہے. تو دل پہ لو میرے بھائی, اور عمل کر کی نیت بناؤ, نیت کرو. آج ہم لوگ اسمارٹ فون کے زمانے میں رہتے ہیں, آپ اپنے اسمارٹ فون پہ آپ ایپ ڈالیے, قرآن کے ایپ کتنے سارے آ گئے ماشاء اللہ. ایپ میں خاص طور سے ایسے ایپس ہیں جو ترجمہ دیتے ہیں, ترجمے کی آڈیو بھی آتی ہے اس کے اندر, ورڈ ٹو ورڈ والے آتے ہیں ایپ. جیسے مثال کے طور پر آپ دیکھیں گے قرآن بائی تفسیر اینڈ ورڈ ٹو ورڈ نام کا ایک ایپ ہے, اسلام 360 ایک ایپ ہے, اس کے اندر لفظ بہ لفظ یعنی قرآن کے ہر لفظ کا ترجمہ بھی ساتھ میں دیا ہوتا ہے. کہ اگر آپ ویسے کر کے تلاوت کریں گے تو حمد کا مطلب الحمدللہ کا مطلب, حمد کا مطلب ہے تعریف. تو آپ نے ایک بار وہ لفظ دیکھ لیا تو اگلی بار حمد لفظ آئے گا تو آپ کو پتا ہے کہ ہاں حمد کا مطلب تعریف ہے. تو اسمارٹ فون کے زمانے میں ٹریولنگ میں ہے, بس میں ہے, ٹرین میں ہے, کچھ بھی ہے, وقت تھوڑا 5 منٹ مل گئی, قرآن کھول دیے, سیدھا شروع پڑھنا شروع. آپ پڑھ سکتے ہیں, اپنے اللہ کے کلام سے تعلق جوڑیں گے میرے بھائیوں. تو یہ ایک پہلی یاد دہانی ہے رمضان کے مہینے کے تعلق سے. دوسری بات جو میں آلریڈی کہہ چکا ہوں کہ ابھی بھیڑ نہیں ہونا ہے بلکہ اور چست بننا ہے انشاءاللہ, اللہ کی عبادت میں اور آگے بڑھنا ہے. شیطان مایوس کرنے کی کوشش کرتا ہے, مایوس نہیں ہونا ہے. شیطان جو ہے نا, یہ جانتے ہیں کہ بڑے بڑے شیاطین قید ہوتے ہیں, لیکن حدیثوں سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ مردت الجن, جو بڑے بڑے سرکس جن ہیں, جو ان کے سردار ہیں, ان کے لیڈرز ہیں, وہ سب قید ہوتے ہیں. چھوٹے چھوٹے شیاطین ہو کے تعلق سے بات نہیں ملتی کہ وہ قید ہیں. تو وسوسہ, یا نماز پڑھ رہے ہیں کوئی دل میں خیال آ رہا ہے, وہ وسوسہ ابھی بھی ہو سکتا ہے. تو ہم یہ دیکھیں, اسی طرح نفس جو شیطان کی تربیت میں رہا ہے وہ بھی کہے بھائی تم سے نہیں ہوگا, ارے تم نہیں بنو گے, ارے تم اپنے آپ کو دیکھے ہو. یاد رکھو میرے بھائی, یہ وہ دین ہے جس کے اندر کوئی لاسٹ میں داخل ہوتا ہے, آخر میں آیا. ابھی آج اسلام کسی نے قبول کیا, کلمہ پڑھا, علم حاصل کرے, وہ ہمارا امام بن سکتا ہے. وہ ایسے نہیں کہ لاسٹ آیا اور تم تو لاسٹ میں ہی رہنے والے, ہم لوگ پہلے والے, تو نہیں, ہم سے آگے بڑھ سکتا ہے, اس میں کوئی بات نہیں.
یہ وہ دین ہے جس میں ہمیں اللہ نے یہ سکھایا لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہونا، مایوس نہیں ہونا، مایوس ہو گئے نا تو پھر نہیں کر پاؤں گے، شیطان مایوس کرنے کی کوشش کرتا ہے، بولے تم کہاں نیک بننے والے ہو، تم آگے کی صف میں آگے بیٹھو گے، تم اچھے نیک انسان بنو گے، نہیں تم تو گنہگار ہی رہو گے، تمہیں تو جہنم ہی جانا ہے، تمہیں تو میرے ساتھ چلنا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہونا، تو میرے بھائیوں اللہ کی رحمت سے مایوس ہمیں نہیں ہونا ہے۔ آگے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آخری 10 دن جو شروع ہونے والے ہیں، بس یہ 10 دنوں کے بارے میں ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، اذا دخل العشر، جب 10 دن داخل ہوتے شروع ہوتے، شد میزر ہوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی کمر کو کس لیتے ہیں، کمر کو کس لیتے کا مطلب عبادت میں اور چست ہو جاتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود ایسے ہی بہت عبادت کرنے والے بندے تھے۔ عام دنوں میں آتا ہے قیام اللیل جو کرتے تھے حد تک تورمت قدماہ، یہاں تک آ کے پاؤں سوج جاتے تھے، لیکن رمضان کے جب آخری 10 دن شروع ہوتے تو کمر کس لیتے تھے، یعنی اور عبادت میں چست ہوتے تھے۔ علماء نے اس کی تفسیر میں یہ بھی بتایا کہ اپنی بیویوں سے تعلقات سے دور رہ کر عبادت میں پورا وقت گزارتے، شد میزرہ واحیا لیلہ، رات جاگتے، تو رات 10 راتوں میں پوری 10 راتیں جاگنا فضیلت ہے، وہ ایقظ اہلہ، گھر والوں کو بھی جگاتے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر والوں کو بھی جگاتے۔ تو میرے بھائیوں یہ 10 راتیں بس شروع ہونے والی ہیں، اور یہ 10 راتوں کی خاص عبادت کیا ہے، اعتکاف۔ اعتکاف جو خاص عبادت ہے وہ کیوں ہے کہ بھائی آدمی گھر چھوڑ کر، کام چھوڑ کر مسجد میں آتا ہے، چھوٹی سی جگہ میں مسجد میں کم سہولت کے ساتھ رہتا ہے 10 دن تک، لیکن اس کا مین مقصد کیا ہے، اس کا مین مقصد یہ ہوتا ہے تاکہ لیلۃ القدر مل جائے۔ آپ کو پتا ہے لیلۃ القدر کیا چیز ہے، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا من حرم خیرھا فقد حرم، جو لیلۃ القدر کے خیر سے محروم ہو گیا بہت محروم شخص ہو گیا، اور کیا خیر ہے اس کا، اللہ تعالیٰ فرمایا قرآن میں اننا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے اس قرآن کو نازل کیا لیلۃ القدر میں، وما ادراک ما لیلۃ القدر، کیا بتائے گا تمہیں لیلۃ القدر کیا ہے، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، لیلۃ القدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے، 1000 مہینوں سے بہتر ہے، تنزل الملائکۃ والروح اس رات میں، فرشتے نازل ہوتے ہیں، الروح یعنی جبرین نازل ہوتے ہیں اللہ کی طرف سے ہر فیصلہ لے کر، سلام ہی حتی مطلع الفجر، تو سلامتی ہے فجر کے طلوع ہونے تک۔ میرے بھائیوں یہ خیر من الف شہر جو ہے نا، 1000 مہینوں سے بہتر، یہ آفر ہمیں بس ملنے والا ہے، اور یہ ہم لے لیں اگر تو ہمارے لیے بہت بڑی خوش نصیبی ہے، اور اگر ہم اس چیز سے دور رہیں تو یہ بدبختی ہے۔ من حرم خیرہ فقد حرم، جو اس کی خیر سے محروم ہوا وہ تو بہت محروم ہے۔ تو میرے بھائیوں لیلۃ القدر کو پانا میرا مقصد ہے، ہوتا کیا ہے نا، لیلۃ القدر چاہیے بھائی، 1 رات میں 2 رات کا ثواب نہیں دے رہا اللہ تعالیٰ، 1 رات میں 10 رات کا ثواب نہیں، 1 رات میں 100 رات کا ثواب نہیں، 1 رات میں 1000 رات کا ثواب نہیں، 1 رات میں 1000 مہینوں کی عبادت، مہینے میں دن اور رات دونوں ہیں، مہینوں کا سے بہتر ہے، خیر من الف شہر یعنی اس سے بھی بہتر ہے، 1000 مہینے سے بہتر وہ 1 رات ہے، لیکن وہ 1 رات چاہنے کے باوجود کیسے ملے گی، تو اعتکاف جب کرتے ہیں نا تو سب کام ٹینشن سے دور ہو جاتے ہیں اور عبادت کی طرف ہمارا فوکس ہوتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری 10 دنوں میں اعتکاف کرتے ہیں، صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیچ کے اشرے میں کیا تھا، تب کیا تھا جب واضح نہیں تھا کہ لیلۃ القدر کب ہے، لیکن آخر میں انہیں بتایا گیا کہ لیلۃ القدر بیچ کے اشرے میں نہیں ہے جو ابھی چل رہا ہے، لیلۃ القدر آخری 10 دنوں میں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنا اعتکاف اور 10 دن بڑھایا اور اس سال میں 20 دن اعتکاف کیا تاکہ لیلۃ القدر ملے۔ تو اعتکاف کا مین مقصد کیا ہے، تاکہ سب ٹینشن سے دور ہو کر آدمی جب بیٹھے گا تو وہ زیادہ چانس ہے اسے لیلۃ القدر مل جائے۔ میرے بھائیوں کو 10 راتیں ان میں جا کر اللہ کی عبادت خاص طور سے کرنا اس کی فضیلت ملتی ہے، اور ہاں وہ حدیث تو ہے ہی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیلۃ القدر کو ڈھونڈو رمضان کے آخری اشرے کی تاک راتوں، جو آخری 10 دن ہیں ان کی تاک راتیں جو ہے 21 23 25 27 اور 29، ان میں لیلۃ القدر کو ڈھونڈو۔
تو ہم دیکھتے ہیں کچھ لوگ ہمارے معاشرے میں ہوتے ہیں, نہیں ہم لوگ وہ ایک ہی رات عبادت کریں گے, وہ ایک رات ہو سکتا ہے, ہو سکتا ہے باقی چار راتوں میں ہوگا, تو ان کا چانس ہے کہ وہ للت القدر ان کے ہاتھ سے چھوٹ جائے. اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ تاک اور جمس کا بھی یہ جو مسئلہ ہوتا ہے, تو اس کے اندر یہ بھی مسئلہ ہے کہ دس راتوں میں پوری کے پوری دس راتوں میں ہم اللہ کی عبادت کریں, وہ بھی ہمیں مل رہا ہے اس کی فضیلت. میرے بھائیوں, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ مہینہ آدھا گزر چکا ہے, آدھے کے قریب ہمارے سامنے ہیں, اور حاصل کیا کرنا تھا, لعلکم تتقون, تاکہ تم تقویٰ اختیار کرو. میرے بھائیوں, اپنا جائزہ لو, رمضان سے پہلے کیسے تھے آپ اور ابھی کتنے ہوئے, آگے کا کیا گول ہے. اگر آپ بہت نیک ہو اور نیک بننا ہے, آپ کے اندر کیا کمی ہے, اخلاق میں کمزور ہو, غصے والے ہو, عمل میں کمزور ہو, عبادت میں پیچھے رہتے ہو, مال کے معاملے میں مال سامنے آ گیا تو پھسل جاتے ہو, کیا آپ کی کمی ہے, اپنا جائزہ لو. میرے بھائیوں, یہ وقت ہے جو ہمارا دشمن قید ہے. عام طور پہ لوگ کیا بولتے ہیں, بولتے شیطان نے بھڑکایا, تو اللہ تعالیٰ نے ایک مہینہ دیا جہاں اسے سرکش شیاطین کو سب کو قید کر دیا, بولے اب کرو گی, اب تو اپنے آپ کو سدھارو, لال لگن تکبر, تاکہ تم تقوی اختیار کرو, نیکی اختیار کرو. تو میرے بھائیوں, ایک ارادہ کریں, کیونکہ صحیح بات تو یہ ہے, یہ دنیا کی زندگی تھوڑے دنوں کی ہے, اصل زندگی کون سی ہے, ہماری مرنے کے بعد کی زندگی ہے. یہ دنیا کا سب کچھ ہم چھوڑ کے جاتے ہیں, ساتھ میں کیا لے کر جاتے ہیں, اپنا ایمان اور اپنے عمل لے کے جاتے ہیں. تو ہمارے لیے سمجھداری کی چیز ہے کہ مین چیز پر دھیان لگائیں, دنیا کو کوئی چھوڑنے نہیں کہہ رہا ہے, کوئی یہ نہیں کہہ رہا ہے جاؤ جنگل میں نکل جاؤ, سب کچھ چھوڑ دو, تجارت چھوڑو, گھر بار چھوڑو, نہیں, رہو یہاں پر, بزنس کرو لیکن اللہ کو یاد کر کے, گھر میں رہو, بیوی بچوں کے ساتھ رہو لیکن اللہ کو بھول کر نہیں رہنا ہے. میرے بھائیوں, یہ مقصد ہمیں حاصل کرنا ہے اور اپنا جائزہ لینا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا ایڈز آتی ہیں بیفور اینڈ آفٹر, کہ بھائی یہ ہم آپریشن کے پہلے ایسے دکھتے تھے, آپریشن کے بعد ایسے دکھتے ہیں. اب یہ رمضان ہے, رمضان سے پہلے آپ کا کیا حال تھا بیفور, ابھی 15 دن ہو گئے ہیں تقریباً, ابھی کیا حال ہے, اور رمضان کے بعد میں کیا گول ہے, ویسے ہی دکھنے والے ہو یا بہتر دکھنے والے, مطلب دکھنے کے اعتبار سے کوئی شکل چینج نہیں ہو جاتی, لیکن اعمال کے اعتبار سے کیسے ہیں ہم, کیونکہ ہماری شکل جو آخرت کی شکل ہوگی وہ ہمارے اعمال کے مطابق ہوگی, اعمال کے مطابق ایک انسان کو شکل دی جائے گی, یہ بہت اہم بات ہے. تو میرے بھائیوں, یہ ہمیں غور کرنا ہے کہ میں آگے بڑھ رہا ہوں کہ نہیں بڑھ رہا ہوں, کسی کو بتانے کے لیے نہیں, کم سے کم اپنا محاسبہ کریں کہ یہ مہینہ جو مہینہ ایک بہترین وقت ہے, جتنا مجھے ملا اس میں نے حاصل کیا کیا. اور میرے بھائیوں, ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا فرمایا, جو سورہ بقرہ کی آیت نمبر 183 سے 187 پڑھتے ہیں, 183 سے 187, تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ان آیتوں میں آیت نمبر 185 میں قرآن کے بارے میں فرمایا, رمضان کے تعلق سے فرمایا کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس. اگلی آیت پڑھتے ہیں آیت نمبر 186 دعا کے بارے میں, تو کئی بار تب مفسرین نے کہا ہے, وہ کہتے ہیں کہ رمضان کے متعلق آیتیں چل رہی ہیں آیت نمبر 183 سے 87, 186 نمبر کی جو آیت ہے وہ دعا کے بارے میں, وہ یہاں پہ رمضان کی آیتوں کے بیچ میں کیا کر رہے ہیں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یقین اللہ تعالیٰ علم والا ہے اور ہر چیز میں بہت بڑی حکمت ہوتی ہے, اور قرآن میں یہ آیت نمبر 186 میں پڑھ رہا ہوں, آپ بھی غور کریے اس تعلق سے, اور ایک بہت اہم بات ہمارے سامنے آنے والی, اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس آیت میں, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, جب میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں انہیں بتاؤ میں ان کے قریب ہوں, اجیب دعوت الداعی اذا دعان, ہر پکارنے والے کی پکار سکتا جب بھی وہ پکارتا ہے, اذا دعان جب بھی پکارتا ہے. تو یہ جو آیت ہے دعا کے تعلق سے, یہ کیوں ہے رمضان کے آیتوں کے درمیان, اس کی خاص حکمت یہ ہے کہ رمضان کا خاص تعلق دعا سے ہے, رمضان کا تعلق روزے سے تو ہے, تراویح سے تو ہے, قرآن سے تو ہے, اسی طرح رمضان کا خاص تعلق دعا سے بھی ہے, سال بھر دعا کرنا ہے لیکن رمضان میں خاص تعلق ہے. میرے بھائیوں, وہ تعلق کو جوڑیے اللہ سے, اللہ سے مانگ لو, اللہ کے خزانے سے مانگ لو. ہم دیکھتے ہیں کہ کئی وقت ہوتے ہیں خاص طور سے دعا کے, روزے دار کی دعا کے تعلق سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح جامع میں حدیث ہے موجود, طلاق دعوات مستجابات, تین دعائیں ہیں جو قبول ہوتی ہے, لا شک فیہن, اس میں شکی نہیں, اور اس میں سے ایک ہے دعوت الصائم, روزے دار کی دعا. تو میرے بھائیوں, روزے کے حال میں دعا تو خاص فضیلت ہے ہی, ہم لوگ سحری کرنے کے لیے جب اٹھتے ہیں, سحور کے لیے جب اٹھتے ہیں صبح میں, تو وہ جو وقت ہوتا ہے, سحور کبھی جلدی ختم ہو جائے, کبھی آدمی جلدی اٹھائے,
تو وہ جو وقت ہوتا ہے آخری ایک تہائی وقت ہوتا ہے رات کا، رات کا آخری ایک تہائی وقت وہ دعا کی خاص قبولیت کا وقت ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ نازل ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ جانتا ہے اس کی کیفیت سمائی دنیا، دنیا کے آسمان پر، اور کہتا ہے کہ کون ہے جو کچھ مانگ رہا ہے اور میں اسے دے دوں. تو یہ کب کب ہوتا ہے؟ یہ اس رات کے آخری انتہائی وقت میں ہوتا ہے. اسی طرح جو تاک راتیں ابھی شروع ہونے والی ہیں، اگلی جمعہ سے پہلے شروع ہو چکی ہوگی، تو وہ جو تاک راتیں ہیں اس میں بھی خاص نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کیا کریں اگر لیلۃ القدر مل جائے تو کیا کریں. سنن ترمذی کی صحیح حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دعا کریں اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، مجھے معاف کر دے. تو میرے بھائیوں، دعا سے تعلق جوڑنا، اللہ سے مانگنا، اور مانگنے میں کوئی لمٹ نہیں ہے، کتنی دعائیں کر سکتے ہیں. ہاں یہ یاد رکھنا کہ دعا کرتے وقت اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھ کے دعا کرنا. کئی لوگ دعا میں نعوذ باللہ وسوسوں کے شکار ہوتے ہیں، شیطان کی باتیں سنتے ہیں، سوچتے ہیں دل میں کہ اللہ دیتا تو نہیں ہے لیکن پھر بھی ٹرائی کر کے دیکھتا ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ نے کہا، حدیث قدسی ہے، انا ان تظنی عبدی بھی، جیسا بندہ میرے بارے میں سوچتا ہے میں اس کے ساتھ ویسا ہی کروں گا. ان ظن بی خیرا فلہ، اگر میرے بارے میں اچھا سوچے گا تو ویسا ہی کروں گا، وہ ان ظن بی شرا فلہ، اگر میرے بارے میں برا سوچے گا تو ویسا ہی کروں گا. تو اگر کوئی سوچتا ہے اللہ نہیں دیتا تو اللہ کہتا ہے اس کو دوں گا ہی نہیں. مسند احمد میں حدیث صحیح سند سے. تو میرے بھائیوں، اللہ کے بارے میں اچھا خیال رکھو. کون ہے اللہ؟ پتہ ہے آپ کو کون ہے؟ الحمدللہ رب العالمین، تعریف سب تعریف اللہ کی جو سارے جہانوں کا رب ہے. للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اللہ ہی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے جو کچھ زمین پر ہے. کس سے بات کر رہے ہیں؟ آپ کو پتا ہے جنت کیسی دینے والا اللہ بندوں کو؟ صرف جنت کیسی ہوگی؟ ارض و سماوات و الارض، آسمان و زمین جتنی چوڑائی، ہاں، اور لہما یشاؤن فیہا، جو وہ چاہیں گے سب کچھ انہیں ملنے والا ہے. میرے بھائیوں یاد رکھو، آپ جس سے کلام کر رہے ہو، جس سے دعا کر رہے ہو، وہ آسمان و زمین کے خزانہ کا مالک ہے. وہ جانتا ہے کسے کتنا دینا ہے. اللہ سے مانگ لو میرے بھائی، صرف دنیا کی چیزیں لیکن نہیں مانگنا. ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا. تو یہ جو روزے چل رہے ہیں، اللہ سے دعا کرو، یا تو اللہ وہ چیز دے دے گا، یا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی اور آفت آنے والی تھی، وہ پریشانی کو اللہ تعالیٰ روک دے گا. سنن ترمذی کی حدیث، صحیح حدیث ہے، الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل، دعا فائدہ پہنچاتی ہے وہ چیز کے لیے جو آ گئی اور وہ چیز ہے جو ابھی تک نہیں آئی، مطلب نہیں آئی، آنے والی تھی. تو ہر حال میں ملتا ہی ملتا ہے. مطلب ایک انسان نے مانگا ہے، اللہ مجھے 10,000 روپے کی ضرورت ہے، بہت ضرورت ہے، اللہ تعالیٰ نے اسے وہ 10,000 نہیں دیے. اللہ جانتا ہے کیا اچھا ہے اس کے لیے، اسے 10,000 نہیں دیے، لیکن اس کا ایکسیڈنٹ ہونے والا تھا، بس سڑک پہ چلتے ہوئے اس کا ایکسیڈنٹ ہونے والا تھا، گارنٹیڈ ہونے والا تھا. وہ دعا نہیں کرتا تو ایکسیڈنٹ ہو جاتا، لیکن اس نے وہ دعا کی تھی تو اللہ نے اسے 10,000 نہیں دیا لیکن اس کا ایکسیڈنٹ روک دیا. اب کیا پسند کرتا؟ وہ 10,000 مل جاتے اور اپاہج ہو کے زندگی گزارنی پڑتی، وہ پسند کرتا، یا یہ پسند کرتا کہ وہ 10,000 تو نہیں ملے لیکن میرا ایکسیڈنٹ سے میں بچ گیا، وہ تو زیادہ بڑا نقصان ہے. تو ہم دیکھتے ہیں اللہ جانتا ہے میرے بھائی، آپ دعا کرو اللہ سے. رمضان کا مہینہ چل رہا ہے، روزے دار کی دعا قبول ہوتی ہے، صبح کے وقت پہ اٹھو، رات میں قیام اللیل کر رہے ہیں آپ، دعا کرو اللہ سے، مانگو اللہ کے خزانے، اللہ سے اپنا تعلق بہت قریب کا تعلق جوڑ لو میرے بھائی. یہ مہینہ ہے جوڑنے کے لیے، اور یہ مہینہ ہے اپنے آپ کو سدھارنے کے لیے. آخر میں وقت ہمارا کم ہے، میں آخر میں ایک بات بتانا چاہتا ہوں میرے بھائیوں، مقصد کیا ہے؟ مقصد ہم یہ رمضان کی ٹریننگ سے گزر کے نکلے، اچھے بن کے نکلے، نیک بن کے نکلے. گمراہ لوگ بہت سارے دنیا میں، بھٹکنے والے لوگ بہت سارے ہیں، جہنم جانے والے لوگ بہت سارے ہیں، لیکن ہمیں جنت جانا ہے. ہم جنت جانے والوں میں سے رہیں، خود بھی اور گھر والوں کو بھی لے کر وہاں جائیں. یہ مقصد ہے میرے بھائی رمضان کا. لیکن یہ مقصد میں ایک چیز بیچ میں آئے گی، اور وہ یہ ہے کہ اگر آپ نے گناہ کبیرہ کیے ہیں، بڑے بڑے گناہ، دیکھیے دو ٹائپ کے گناہ ہوتے ہیں، چھوٹے گناہ ہوتے ہیں، بڑے گناہ ہوتے ہیں. صحیح مسلم کی حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک رمضان سے دوسرے رمضان کے روزے کفارہ ہے اس کے درمیان کی خطاؤں کے لیے. مطلب جو رمضان میں روزے رکھ رہے ہیں، تو جو درمیان میں، جو ایک رمضان سے دوسرے رمضان کے بیچ میں جو خطائیں ہو جاتی ہیں، اس کا کفارہ ہے
तब तक जब तक कबीरा गुनाहों से आदमी दूर रहे। कबीरा गुनाह जो होते हैं ना, बड़े बड़े गुनाह, मालूम होना चाहिए कि कौन से गुनाह बड़े गुनाह है। वो गुनाहों का एक फायदा है, मेरे भाइयों खुश फैमिली में मत रहो, अपने आप को धोखे में मत रखो, फैक्ट सामने रखो। फैक्ट ये है कि बड़े बड़े गुनाह जो है, कबीरा गुनाह माफ नहीं होते जब तक तौबा ना कर लें। और तौबा कौन सी, वो नकली वाली तौबा नहीं जिसमें लोग गाल पीटते हैं, तौबा तौबा। असली तौबा क्या है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अन्नदम तौबा, गम ही तो तौबा है, गम हो दिल में वही तो तौबा है। तो मेरे भाइयों आप सबको मैं दावत देता हूँ कि अपना जिंदगी का जायजा लो, अगर आपने कोई कबीरा गुनाह किया है, और कुल अपने आदम खपा, सारे आदम की औलादों से खताएं होगी, वो खैर खता करने वालों में सबसे अच्छे वो लोग होते हैं जो बार बार तौबा करते हैं। तो अब वक्त है अल्लाह से माफी मांग लो, सच्चे दिल से मांगना, लेकिन ऐसे नियत से नहीं करना अभी माफी मांगता हूं रमजान रात फिर से करूंगा गुनाह, इस नियत से नहीं करना, छोड़ दो मेरे भाई। आपको अच्छा नहीं लग रहा है ये रमजान के महीने में अल्लाह की इबादत करके, अल्लाह के सामने सजदा करके, नमाजें पढ़ के, कुरान पढ़ के दिल को सुकून नहीं मिल रहा है? ये सुकून वाली जिंदगी है, इसमें इत्मीनान है, बाहर परेशानी है, बाहर लोग फ्रस्ट्रेटेड घूमते हैं, उनके लिए जिंदगी तंग होती है, वो परेशान हो कि जीते और आखिरत तो सबसे बदतरीन होगी। जो लोग अल्लाह से दूर जाते हैं तो कहां जाएंगे, कोई और रब है क्या, कह रही अल्लाह नहीं मेरा रब, मैं कोई और को रब बनाऊंगा, ऐसा चलता है। बच्चे जा सकते हैं तो जाओ, लेकिन नहीं है ना कोई जगह, तो क्यों ना सरेंडर कर दें। एक दिन तो अफसोस होना ही है एक इंसान को, जब अल्लाह के सामने जाके खड़ा होने वाला है कयामत के दिन, तो तभी तो अफसोस होगा ही। तो समझदार इंसान वो नहीं है जो अभी अपने आप को सुधार ले। तो मेरे भाई जरा सोचो इस बात को, और वो गुनाहों को दिल से छोड़ दो। आपको पता है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोज जहन्नम की आग से लोग आजाद होते हैं रमजान के महीने में, वलिल्लाही उतका, अल्लाह के लिए आजाद होते हैं मिन नार, जहन्नम की आग से रोज। सही मुस्लिम की हदीस है, जहन्नम की आग से आजाद होते हैं का मतलब क्या है, अभी तक तो जहन्नम में कोई गया ही नहीं, कयामत का दिन होगा, फिर फैसला होगा, फिर कुछ लोग जन्नत जाएंगे, कई लोग जहन्नम जाएंगे, तो अभी तो जहन्नम की आग में कोई गया ही नहीं। इस हदीस का फिर क्या मतलब है, इसका मतलब ये है मेरे भाई, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो जहन्नम जाने वाले थे, उनकी जिंदगी ऐसी चल रही थी कि जहन्नम ही जाने वाले थे, लेकिन वो इस महीने में अपना रास्ता बदल देते हैं, जन्नत के रास्ते पे चले आते हैं, जहन्नम की आंख से आजाद हो गए वो लोग। अब उन्हें वहां जाकर जलना, दुनिया की आंख से 70 गुना पावरफुल आग, उसमें जलना, कोयले बनना, वो अजाब, वो सारी सजाएं, अल्लाह ताला नाराज है, वो सारे फासिकों की कंपनी। तो अल्लाह ताला क्या फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाया कि लोग जहन्नम की आंख से आजाद होते हैं, यानी उन्होंने अपना रास्ता बदल दिया। बहुत अच्छी बात है, सवाल ये हम लोग आजाद होते हैं कि नहीं होते हैं, हम लोग बचते हैं कि नहीं बचते हैं। तो मेरे भाई जो लोग रमजान में अपना रास्ता जन्नत की तरफ कर देते हैं, रमजान है अब जन्नत की तरफ मेरा रास्ता, जैसे ही रमजान गई जहन्नम की तरफ रास्ता, तो वो आजाद हुए क्या? क्या ऐसे लोग आजाद हुए जो रमजान में जन्नत की तरफ फिट टर्न मान लेते हैं और जहन्नम की तरफ रास्ता कर देते हैं? तो ये आजाद तो नहीं हुए, आजाद तो वही लोग हुए जो रास्ता बदल दिए, क्योंकि मौत तो कभी भी आ सकती है, रमजान में ही आएगी, ऐसी बात नहीं है, मौत तो 11 महीने में कभी भी आ सकती है, बाकी 11 महीनों में अल्लाह तो हमारा रब 12 महीनों में है। तो मेरे भाई आप सबको मैं दावत देता हूं कि आपने अगर कोई कबीरा गुनाह किया है तो उससे तौबा करो, अल्लाह माफ करने तैयार है, लेकिन हमारे यहां से सच्चाई होनी चाहिए। झूठ से अल्लाह को बेवकूफ नहीं बना सकते, अल्लाह को धोखा नहीं दे सकते, हम अपने आप को धोखा देंगे और किसी और को धोखा नहीं देंगे अगर हम झूठ कहेंगे तो सच्चे दिल से अल्लाह से माफी मांग लो। मेरे भाई ये दावत है आपके लिए, वो नेकी का रास्ता, वो जन्नत का रास्ता खुला है, जिस रास्ते की दावत हमें हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी, और वो रास्ता हमारे सामने है। अब हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह हम सबको अपने गुनाहों से तौबा करने की तौफीक दे, अल्लाह हमें नेकियों पर इस्तकामत के साथ जम जाने की तौफीक दे, अल्लाह हमें तेरी इबादत करने की तौफीक दे उस तरह जिस तरह हमने जिंदगी में अब तक नहीं की है वैसे इबादत करने की तौफीक दे, अल्लाह हमें रमजान के असल मकसद को हासिल करने की तौफीक दे, अल्लाह हमारे खताओं को गुनाहों को माफ कर दे, अल्लाह हमें जो परेशान हाल है उनकी परेशानियों को दूर कर दे, हमें जो लोग रिस्क के ताल्लुक से परेशान है उनके रिस्क में बरकत दे दे, अल्लाह हम सब के घर
خاندان آل و عیال سب کی نیک تربیت کرنے کی ہمیں توفیق دے. اللہ ہمیں استقامت کے ساتھ دین پر جمنے اسی پر خاتمہ کرنے کی توفیق دے. آمین واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه انه هو الغفور الرحيم.